बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरी दो बीवियाँ थी और मेरी ज़िंदगी बहुत अच्छी जा रही थी। मैंने दूसरी शादी एक बहुत बड़ी वजह से की थी। मुझे दूसरी बीवी से इश्क हो गया था, लेकिन फिर एक दिन मुझे एक ऐसी बात के बारे में पता चला कि मेरी ज़िंदगी में बहुत बड़ा तूफ़ान आ गया। मेरा नाम सलीम है। मेरी शादी बहुत कम उम्र में कर दी गई थी। मैं सिर्फ 17 साल का था। मेरी शादी मेरी कज़न से करवाई थी, जिसका नाम अक्सा था। वो बहुत नेक और अच्छी लड़की थी। उसने कुरान पाक हिफ्ज़ किया हुआ था। मेरी वालदा को वो बहुत अच्छी लगती थी, क्योंकि वो मेरी खाला की बेटी थी। मेरी वालदा कहती थी कि मैं अपनी बहन से रिश्ता मजबूत करना चाहती हूँ, इसीलिए मेरी शादी इसके साथ करवा दी, जबकि मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं थी, क्योंकि इसका वज़न थोड़ा ज़्यादा था। मेरी वालदा को ये बात नज़र ही ना आती थी। मैं सोचता था कि अभी से इतनी मोटी है तो शादी के बाद क्या होगा, शादी के बाद ये और मोटी हो जाएगी। लेकिन मेरी वालदा ने हुक्म दिया, और इस टाइम मेरा भी दिमाग कच्चा था। मैं भी अपनी वालदा की बातों में आ गई और मैंने अक्सा से शादी कर ली। अक्सा के साथ मेरी ज़िंदगी अच्छी गुजर रही थी। जो बात सच है वो ये है कि मैं कुछ ज़्यादा ही इस्लामी टाइप का इंसान नहीं था। मैं तो जुमे की नमाज़ के अलावा 5 वक्त की नमाज़ भी नहीं पढ़ता था। लेकिन जब से अक्सा से शादी हुई थी, वो मेरे पीछे पीछे ही फिरती। कभी मुझे नमाज के लिए जगाती, कभी कहती कि आज आपने रोज़ा रखना है और फ़लाँ दिन का रोज़ा है। और रमज़ान में तो मेरे सर पे ही नाचने लग जाती। मैं अल्लाह के डर से नहीं, बल्कि इसके डर से नमाज़ पढ़ता था, क्योंकि फिर वो मेरे पीछे ही पड़ जाती, मुझे बातें सुनाना शुरू कर देती, हदीस के तर्जमे सुनाना शुरू कर देती कि ऐसा होता है जो नमाज़ नहीं पढ़ते, उनके साथ ये होता है वो होता है। मैं इसकी बक बक नहीं सुनना चाहता था, इसलिए उठकर नमाज़ पढ़ लेता। पहले मैं कोई भी काम नहीं करता था, फिर भी मेरे वालिदैन ने मेरी शादी करवा दी, जबकि मेरा कोई काम नहीं था, क्योंकि मेरे बाबा अच्छे कमाते थे। मेरी वालदा का कहना था कि जहाँ हम खाते हैं वहाँ हमारी बहू भी खा लेगी। वक्त इसी तरह गुजरने लगा। अल्लाह ने मुझे अक्सा से कोई औलाद ना दी, और मेरी वालदा को भी कोई परवाह नहीं थी, क्योंकि वो मेरी वालदा की तरह ही थी। इसलिए मेरी वालदा को कोई गलत नज़र नहीं आती थी, उसमें से कोई गलती नज़र नहीं आती थी। कभी कभी वो घर के कामों के हवाले से अक्सा के साथ कोई झगड़ा भी कर लेती, इसको डांट भी देती, लेकिन वैसे कोई इधर इसके बारे में कुछ बुरा कह देता तो उससे झगड़ने लड़ने लग जाती। कहती मेरी बहन की बेटी के बारे में कुछ ना कहे। मेरे बाबा अपनी भतीजी के साथ मेरी शादी करना चाहते थे, लेकिन मेरी वालदा ने यहाँ पर अपना हुक्म चलाया। उन्होंने कहा औरत तकलीफ़ बर्दाश्त करके औलाद पैदा करे और इसकी शादी करने का हक इसको ना मिले। मेरे बाबा खामोश हो गए। मेरे बाबा शरीफ आदमी थे। दिन इसी तरह गुजरने लगे। अब मैं अपना कारोबार शुरू कर लिया। मेरे कारोबार में बहुत बरकत पड़ गई। मेरी वालदा हमेशा ये कहती थी कि ये सब कुछ अक्सा की वजह से हुआ है, क्योंकि वो तुम्हारी बीवी है और मर्द को दौलत उसकी बीवी के नसीब से मिलती है। अक्सा भी मेरे लिए दिन रात दुआएं करती। हमारे बहुत झगड़े भी होते, लेकिन वो खामोश हो जाती। अल्लाह ने इसको उम्मीद दे दी। मेरे यहाँ औलाद होने वाली थी, लेकिन 3 महीने बाद इसका मिसकैरेज हो गया। डॉक्टर ने कहा कि दोबारा से वालदा बनना इसके लिए मुश्किल हो गया। कोई पता नहीं कि औलाद होती है या नहीं। मुझे बहाना मिल गया था, क्योंकि अब मैं 24 साल का हो गया था। मेरे पास दौलत भी थी और बहाना भी। मैं दूसरी शादी करना चाहता था। मैंने अपनी वालदा से ये बात की तो मेरी वालदा तो हत्थे से उखड़ गई। उन्होंने कहा तुम मेरी भांजी पे सौतन लाना चाहते हो। उन्होंने घर में इतना तमाशा किया कि मैंने ये बात ही अपने दिमाग से निकाल दी, पर बात सिर्फ दिमाग से निकली थी, दिल में से तो नहीं। इसलिए मैं दूसरी शादी करना चाहता था। मेरी पहली शादी मेरी मर्ज़ी के मुताबिक नहीं हुई थी। मैं इस वक्त कमज़ोर था, मेरे हाथ में दौलत भी नहीं थी। आज मेरे पास सब कुछ था तो क्या दूसरी शादी नहीं कर सकता था। लेकिन ये भी सच है कि मर्द की दूसरी शादी पहली शादी की निस्बत मुश्किल होती है, क्योंकि लोग पहली बीवी के बारे में जानते हैं तो सवाल ज़रूर करते हैं। मेरे ऑफिस में ही एक औरत काम करती थी, जो बहुत ही ज़्यादा मासूम लगती थी, पर्दे में रहती थी। मैंने इसके बारे में पता लगाया, क्योंकि वो मुझे बहुत अच्छी लगती थी। मुझे पता चला कि उसके वालिदैन इस दुनिया में नहीं, वो अपने चचा के साथ रहती है और बहुत ही ज़्यादा ज़रूरतमंद है। मैंने कहा कि इसे शादी कर लेनी चाहिए, खूबसूरत भी है और मुझसे सवाल करने वाला भी कोई ना होगा। लेकिन पहले मुझे इसकी मर्ज़ी भी तो जाननी थी। मैंने इससे पूछा तो उसने हाँ में सर हिलाया और कहा कि वो तैयार है। मैं इसके चाचू के से जाकर बात कर लूँगा। इससे ज़्यादा और मस्बत जवाब मुझे इसकी तरफ से क्या मिल सकता था। इसने इनकार नहीं किया। उसने कहा कि मुझे कोई इतराज़ नहीं है, लेकिन आप मेरे बड़ों से बात कर लें। मैं बड़ा खुश हो गया, लेकिन अपनी पहली बीवी से भी तो इजाज़त लेनी थी, क्योंकि आजकल एक कानून पास हो गया था जिसके मुताबिक पहली बीवी से इजाज़त लेना ज़रूरी है। मेरी पहली बीवी जैसी भी थी मेरा बहुत ख्याल रखती थी, मुझसे बहुत मोहब्बत करती थी। वो दिखने में खूबसूरत ना थी सुबह, लेकिन एक अच्छी बीवी वाली उसके अंदर सारी हरकतें थी। घर आता तो वो कोई भी काम कर रही होती तो काम छोड़कर मेरी तरफ मतवजो हो जाती। गर्मी में आता तो पानी का पूछता, सर्दी में आता तो चाय का, रात को मेरे पाँव तक दबा कर सोया करती। इसके अंदर कोई गलती नहीं थी, बस वो मुझे अच्छी नहीं लगती थी, मेरे दिल में नहीं समाई थी। जबकि हम इतने साल
साथ गुजारे थे। मैं जिस लड़की से शादी करना चाहता था उसका नाम नीलम था। मुझे वैसे ये नाम बिल्कुल भी नहीं पसंद था, क्योंकि इस नाम की हमारे गांव में एक औरत थी जिसके लोगों के साथ गलत ताल्लुकात थे। इस तरह नाम भी मशहूर हो जाते हैं और फिर बात बहुत आगे तक चली जाती है। लेकिन मैंने सोचा कि मेरी इससे शादी हो जाएगी तो मैं इसका कोई निकनेम रख दूंगा। प्यार मोहब्बत का बहाना बनाकर इसे इसी नाम से बुलाया करूंगा, क्योंकि मैं इसे नीलम के नाम से नहीं बुलाना चाहता था। हमारे गांव में जो औरत मशहूर थी उसका नाम नीलम बाई था। हर इंसान को रट्टा हुआ था, यहाँ तक कि कभी कभी मजाक में भी कह देते कि नीलम बाई वाली हरकतें शुरू कर दी हैं क्या। इसीलिए मैं थोड़ा परेशान था, लेकिन नाम तो बदला जा सकता है। मैंने इसके चचा से बात करनी थी तो उन्होंने हाँ कर दी, और हाँ नहीं भी करते तो मैं किसी तरह इनको मना ही लेता। मैंने सुना था कि लालची सा इंसान है, अगर थोड़े बहुत पैसे भी मांगते तो मैं दे देता। मैंने अपनी पहली बीवी की तरफ देखा तो मेरे पाँव दबा रही थी। एक पल को मुझे ऐसे लगा मैं इसे सब कुछ बता देता हूँ, लेकिन अगर मैं इसको सब कुछ बता देता हूँ तो ये बहुत ज़्यादा गुस्सा होगी। लेकिन क्योंकि ये मेरे मामले में बहुत ज़्यादा जज्बाती थी, ये कह रही थी मुझे आपसे मोहब्बत है। मैं हमेशा ये समझता था कि अगर मोहब्बत का बहाना नहीं करेगी तो मेरे साथ कैसे रहेगी, क्योंकि ये माँ भी नहीं बन सकती और दिखने में भी ज़्यादा खूबसूरत नहीं थी। इसलिए मोहब्बत का बहाना बनाती ताकि मैं इसको छोड़ नहीं सकूं। मैं वैसे भी इसको छोड़ने वाला नहीं था, बस मैं दूसरी शादी करना चाहता था। इसकी अपनी जगह, इसकी अपनी जगह। यही सोचा हुआ था कि मैं जाकर नीलम के चचा से बात कर लूँगा और इसको उसने वही कहा मेरी बेटी तुम्हारे ऑफिस में काम करती है तो महीने के कुछ पैसे कमाती है, अब तुम इसकी शादी कर लो, करके ले जाओगे तो महीने के पैसे कहाँ से आएंगे। मैंने कहा कि आपकी बेटी महीने के 10,000 कमाती है, कुछ ज़्यादा तो नहीं कमाती। इसने कहा फिर भी 10,000 कुछ कम नहीं होते। मैंने कहा ठीक है, आपको महीने के 10,000 रुपये मैं दे दिया करूँगा। वो इस बात पे खुश हो गए, उनको पैसों से मतलब था, इसका कोई नुकसान नहीं हो रहा था। इसने कहा कि मेरे पास अपनी बेटी की शादी पर लगाने के लिए 1 रुपया भी नहीं। तो मैंने कहा आपको ज़रूरत भी नहीं, हमने बस निकाह की रस्म करनी है। और इसने कहा कि निकाह की रस्म के लिए भी तो मेरे पास पैसे नहीं हैं। मैं दिल में सोचने लगा किस किस्म का आदमी है, इसके जुंगल से नीलम को निकाल के मैं तो इस पर बहुत बड़ा एहसान करूँगा। मैंने कहा कि मैं सारे खर्चे कर लूँगा, आप बस हाँ करें। इसने कहा कि बस फिर मुझे क्या मसला हो सकता है, मेरी तरफ से तुम इसे निकाह करके ले जाओ आज से ही। मैंने कहा नहीं, आज तो नहीं, मैं 2 दिन के बाद आऊँगा। इस बीच मैंने अपनी बीवी को उसके माँ के घर भेज दिया। वैसे भी वो कहती रहती थी कि मैंने जाना है, लेकिन वो जाती नहीं थी। जाती भी थी तो कभी रात के लिए नहीं जाती थी। कहती थी कि फिर आपके काम कौन करेगा और आपके बगैर मुझे नींद नहीं आती। मुझे इसकी ज़बरदस्ती की रोमांस से बड़ा गुस्सा आता। ऊपर से मुझे अभी तक औलाद ना दे सकी, मेरी पसंद से भी मेरी ज़िंदगी में नहीं आई थी। फिर इसका ये अजीब सा रोमांस करना मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं था। मैंने कहा कि मैं रह लूँगा, तुम रात रह लिया करो, हमारी माँ बीमार है। इसने कहा कि आप मेरी माँ के भी तो कुछ लगते हैं, आप भी तो चलें। मैंने कहा कि हाँ, जब मैं तुम्हें लेने आऊँगा तो कुछ देर बैठ जाऊँगा, 2-4 घंटे वहाँ पे गुजार लूँगा, वो हंसी खुशी चलेगी। और मैंने इस बीच नीलम से निकाह कर लिया। ए रात तो मैं इसे होटल में ही रखा। अगले दिन मैं सुबह सुबह इसे लेकर आया। इसी दिन मेरी बीवी को भी आना था। मुझे पता था आज घर में कोई फसाद होगा, लेकिन मैं किसी भी तरह के हालात को झेलने के लिए तैयार था। जब मैं इसको घर ले आया तो मेरी बीवी तो पहले घर पे नहीं थी, लेकिन मेरी वालदा ने सब कुछ देख लिया। मेरी वालदा को शक पड़ गया कि इसके साथ कोई लड़की आई है तो ज़रूर कोई मामला है। उन्होंने कहा ये कौन है, तो मैंने कहा ये मेरी दूसरी बीवी है, मैंने शादी कर ली। मेरी वालदा अपने दिल पे हाथ रख के बैठ गई, तो मेरी बाजी पे सौतन लेके आ गए हो, तुमने दूसरी शादी कर ली, हमें बताया तक थी। मैंने अम्मी को बड़ी मुश्किल समझाया। मैंने कहा अम्मी देखें, मैं आपका एक ही बेटा हूँ, इस घर के सारे खर्चे आपके खर्चे उठाता हूँ, बहनों को कभी किसी चीज़ से इनकार नहीं किया, आप लोगों का भी बहुत ख्याल करता हूँ, आप लोगों को मेरी खुशी का ख्याल नहीं है। देखिए औलाद नहीं हो रही। जब मेरी शादी हुई थी मैं सिर्फ 17 साल का था, अब मैं 24 साल का हो गया हूँ। अभी तक तो मेरी औलाद बड़ी हो जाती, लेकिन अभी तक औलाद नहीं। अम्मी तो मैंने इस मौजू पे जज्बाती कर दिया। मैंने सिर्फ औलाद की वजह से शादी की, जबकि मैं तो फ़िलहाल औलाद पैदा करने का कोई शौक़ नहीं रखता था। मेरी ज़िंदगी में इसी तरह गुजारना चाहता था। मैंने सोचा कि जब तक मैं 30-35 साल का नहीं होता मैं बच्चे पैदा नहीं करूँगा, क्योंकि फिर बच्चों की जिम्मेदारी इंसान को कहीं का नहीं छोड़ती। इंसान अपनी बीवी को भी वक्त नहीं दे पाता। मेरी वालदा तो इस बात पे खामोश होगी, लेकिन शाह को मेरी बीवी भी आ गई। उसने मुझे फ़ोन किया कि मुझे आकर ले जाओ। मैंने कहा कि मैं मसरूफ़ हूँ, तुम अपने भाई से कहो वो तुम्हें छोड़ जाए। इसका भाई इसे घर पे छोड़ गया। थोड़ी देर उसे पता ही नहीं चला, लेकिन जब वो कमरे में आई और वहाँ पर इस नीलम को देखा तो उसके कदमों तले ज़मीन निकल गई। इसके लिए ये मंज़र बेशक बहुत ही बुरा था। किसी भी बीवी के लिए ये मंज़र अच्छा कैसे हो सकता है
کہ اس کے شوہر کے کمرے میں اس کے بستر پر کوئی غیر عورت بیٹھی ہو جو کہ دلہن کے روپ میں، شاید وہ آدھی بات پہلے ہی سمجھ گئی تھی۔ باقی کی بات اسے میری والدہ نے بتا دی، لیکن کہا کہ دیکھو تم صبر کرو، اس نے شادی تو کر لی لیکن تجھے چھوڑا نہیں ہے۔ میری بیوی کوئی طوفان برپا کرنے والی تھی، کیونکہ کہتے ہیں کہ جو جتنی محبت کرتا وہ اتنی نفرت بھی کرتا ہے۔ مجھے لگا کہ وہ چیخے گی، چلائے گی، سب کو اکٹھا کر لے گی، بے ہوش ہو جائے گی، آج کوئی نہ کوئی تماشا ضرور ہوگا۔ میں نے گاڑی کی چابی بھی باہر ہی رکھی تھی اور میں ڈاکٹر کو بلانے کے لیے بھی تیار تھا، کیونکہ مجھے پتا تھا وہ اسی طرح کا کوئی رد عمل دے گی، لیکن اس کی آنکھوں سے ایک آنسو نہ نکلا۔ وہ چپ چاپ ایک سائڈ پہ بیٹھ گئی۔ اس نے میری والدہ سے کہا کہ پھر امی میں دوسرے کمرے میں اپنا سامان لے جاتی ہوں، ظاہر ہے وہ نئی دلہن ہے، اسے اچھا کمرہ چاہیے ہوگا، اور اب نے مجھے اس گھر کے سب سے اچھا کمرہ دیا۔ میری والدہ نے اس کے سر پہ ہاتھ رکھا اور کہا شاباش، تو میری بہن کی بیٹی ہے، تیری تربیت اس نے بہت اچھی کی ہے۔ اس پر بھی میری بیوی خاموش ہو گئی، اس نے میری طرف دیکھا بھی نہیں۔ مجھے لگا کہ شاید مجھے دور سے ایسے دیکھے گی کہ جیسے میری جان لے لے گی، لیکن وہ کچھ ایسا نہیں کر رہی تھی۔ وہ اپنا سامان اٹھا کے چپ چاپ دوسرے کمرے میں چلے گی جو دوسری منزل پہ تھا۔ میری دوسری بیوی بھی خاموش تھی۔ اس نے کہا کہ تمہاری بیوی نے تو کچھ بھی نہیں کیا، تم کہہ رہے تھے کہ کسی طرح کے حالات بھی برداشت کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ اس نے کہا بس لگتا ہے ایسے بھی مجھے سمجھ آ گئی، ویسے بھی مرد دوسری شادی عورت سے پوچھ کے کرے یا نہ پوچھ کے کرے، اگر وہ کرنے کے لیے تیار ہو جائے تو کر کے ہی رہتا ہے، اور وہ بھی ساری مصیبتوں سے گزر چکے ہیں۔ میرے ساتھ اس کو 8 سال ہونے والے ہیں اور وہ ایک سمجھدار عورت ہے۔ اس کی ماں بہت اچھی ہے، پڑھی لکھی ہے، اس نے اس کی تربیت بہت اچھی کی۔ میری دوسری بیوی نے کہا اب آپ کی اس کی زیادہ تعریفیں نہ کرو میرے سامنے، اور مجھے بہت بھوک لگ رہی۔ اس نے کہا دیکھو ہماری شادی تو اس طرح ہوئی ہے، گھر میں جو پکا وہی کھا لو، کل تمہیں لے جاؤں گا۔ اس نے کہا نہیں، مجھے آج ہی لے کر جاؤ۔ اب نئی نئی بیوی تھی، اس کے نخرے تو اٹھانے ہی تھے نا۔ میں اسے باہر لے گیا، میری والدہ کا فون آیا، انہوں نے کہا شادی تو کر لی ہے، اب اس طرح اس بیچاری کے سینے پہ منہ تو مت ڈلو، نارمل طریقے سے رہو، ایسی کوئی حرکت نہ کرو جس کی وجہ سے اس کا دل خراب ہو، اور اس کی طرف سے بالکل غفلت نہ برتنا، اسے بھی اتنا ہی وقت دینا جتنا پہلے دیتے تھے۔ میں نے امی کو تسلی دی اور سمجھایا کہ اکثر سے بھی بات کی۔ اس نے کہا کہ آپ جو کر سکتے ہیں وہ آپ نے کر لیا، انسان وہی کرتا ہے جو وہ کر سکتا ہے۔ وہ میری طرف سے دیکھ بھی نہیں رہی تھی۔ میں نے کہا کہ آج رات میں تمہارے کمرے میں سوؤں گا۔ اس نے کہا کوئی ضرورت نہیں، مجھے نیند آ جائے گی، آپ کو بھی آ جائے گی، آپ جا کر بے شک اپنی دوسری بیوی کے ساتھ ان کے کمرے میں سوئیں، جب وقت ملے گا تب آ جائیے گا۔ اس نے یہ بات بڑے آرام سے کی، مجھے لگا وہ ناراض نہیں ہے، کیونکہ وہ بھی تو جانتی تھی کہ اس کے اندر کی بھی کمی ہے، اس کو حق بھی نہیں تھا کہ ناراض ہونے کا۔ 2-4 مہینے اسی طرح سکون سے گزر گئے، جب مجھے ایک بات کے بارے میں پتہ چلا۔ کہتے ہیں کہ صبر اور برداشت میں فرق ہوتا ہے۔ برداشت کا مطلب ہوتا ہے کہ روتے روتے برداشت کرنا، جو کہ میرے ساتھ ہو رہا تھا وہ بہت برا ہو رہا تھا، لیکن میں کسی طرح برداشت کر رہا تھا، دن رات رونا سبحانا، پھر بھی اس معاملے کے حوالے سے کچھ کرنا نہیں، اور اس کو برداشت کرنا۔ اور صبر یہ ہوتا ہے کہ کسی کے ساتھ برا ہو جائے تو اس کی آنکھوں سے ایک آنسو نہ بہے، آپ کی زبان سے ایک لفظ بھی نہ نکلے، اس کو کہتے ہیں صبر۔ کیونکہ آج کل کسی میں بھی اتنی زیادہ برداشت نہیں، اس لیے یہ سب بہت مشکل ہے۔ میں تو کبھی کسی کو صبر کرتے نہیں دیکھا تھا، لیکن اکثر جو کر رہی تھی وہ صبر ہی تھا، کیونکہ اس نے نہ کسی سے شکوہ کیا، نہ سوال کیا، نہ وجہ پوچھی، نہ کوئی بات کی۔ مجھے تو اب اس پہ حیرانگی ہونے لگی تھی، کیا وہ مجھ سے محبت نہیں کرتی تھی جو اسے ذرا سا بھی اثر نہیں پڑا؟ وہ تو کہتی تھی وہ مجھے کسی اور کے ساتھ برداشت نہیں کر سکتی، مذاق مذاق میں بھی کہتی کہ اگر کبھی میں نے دوسری شادی کی تو میری بیوی کو جان سے مار ڈالے گی، اور وہ تو اس طرح سے پیش آتی کہ جیسے اس کے لیے سب کچھ میں ہی ہوں۔ پھر اسے میری اس حرکت سے ذرا بھی فرق کیوں نہیں پڑا؟ تو ایسے سائڈ پر ہوگی جیسے مجھ سے اس نے جان چھڑوانی ہوگی، اور وہ اس بات پہ بہت زیادہ خوش ہو۔ یہ بات مجھے کچھ ہضم نہیں ہو رہی تھی، وہ تو ہنستی مسکراتی پھر رہی تھی، اپنی روٹین تھی، اس طرح سے تیار ہوتی، رات کو 8 بجے نماز پڑھتی، قرآن پاک پڑھتی، گھر کے کام کرتی، میری امی کے ساتھ بیٹھتی، بیوی سے بھی بات کر لیتی، نیلم سے بھی کچھ پوچھ لیتی کہ چائے بنا رہی ہو تمہارے لیے بنا دوں، تو وہ بالکل نارمل تھی۔ اس کا یہ رویہ میرے دل کو اندر سے توڑا تھا۔ میری دوسری بیوی نے مجھے بہت تنگ کیا ہوا تھا، وہ میری پہلی بیوی کی طرح بالکل بھی نہیں تھی۔ میری پہلی بیوی روز نماز پڑھنے والی عورت تھی، اس نے اگر مجھ سے کسی بات پہ ضد کی تو صرف اس بات پہ کہ تم نماز پڑھو، روزہ رکھو، اللہ کی راہ پہ چلو۔ لیکن میری دوسری بیوی مجھے بہت تنگ کرتی، اس کے خرچے ہی ختم نہیں ہو رہے تھے، کبھی کہتی کہ میں نے یہ لینا ہے، کبھی کہتی کہ وہ لینا ہے، سوٹ لے کے دینا، تو اس کے ساتھ دیگر لوازمت لینے پر بھی ضد کرتی۔
جبکہ مجھے یاد بھی نہیں آیا کہ میں نے آخری دفعہ اپنی پہلی بیوی کے لیے کپڑے کب بنائے تھے۔ میں اپنی والدہ کو پیسے دے دیتا اور وہی اس کے لیے کپڑے بنا لیتی، وہ کبھی کچھ بھی نہیں بولتی تھی۔ 2 ہفتے کے بعد عید آ گئی تو میری پہلی بیوی تو گھر کے کاموں میں لگی تھی جبکہ چھوٹی بیوی تیار ہو رہی تھی۔ میں نے اسے کہا کہ تم بھی تو اس گھر کا حصہ ہو، تم بھی کام کرو، تو اس نے کہا ابھی تو میری شادی ہوئی ہے، میں کیوں کام کروں، آپ مجھے عیدی دیں۔ تو میں نے کہا کہ عیدی اس عید پہ تو کوئی نہیں لیتا، یہ تو گوشت والی عید ہوتی ہے۔ اس نے کہا میری پہلی عید ہے، مجھے تو عیدی دیں۔ تو میں نے اس کے ہاتھ میں 500 کا نوٹ رکھ دیا۔ اس نے کہا کہ کیا آپ کو میں چھوٹی بچی لگتی ہوں جو آپ مجھے 500 کو پیٹ رکھا دیں گے؟ میں نے مذاق میں پوچھا کہ پھر اور کتنے چاہیے؟ تو کہنے لگے مجھے تو اس طرح کے 10 نوٹ چاہیے، یعنی کہ اسے 5,000 روپے چاہیے تھے۔ میں نے کہا کہ 5,000 دماغ ٹھیک ہے تمہارا؟ میں نے اپنی بیوی کو کبھی عیدی نہیں دی، صرف ایک دفعہ ہی دی تھی، پھر روزے والی عید کی تو 500 ہی دیے تھے۔ میں نے جب یہ بات کی تو اس کا موڈ خراب ہو گیا۔ اس نے کہا کہ اس کے ساتھ اگر میرا مقابلہ کرنا ہے تو مجھے کیوں لے کر آئے، اس کا مطلب یہی کہ وہ اچھی نہیں ہے۔ میں نیلم کو پیار سے فاطمہ کہتا، اس کو یہ بات پسند نہیں تھی، لیکن میں اسے فاطمہ کہہ کے بلاتا۔ وہ ہر وقت اپنی دنیا میں مصروف رہتی، فون پہ لگی رہتی۔ ایک دن ایک بزنس پارٹی تھی جس میں مجھے اپنی بیوی کو بھی ساتھ لے کے جانا تھا۔ میں کبھی اقصیٰ کو ساتھ لے کر نہیں گیا کیونکہ اس کے بڑے وزن کی وجہ سے میں ہمیشہ شرمندگی کا شکار ہوتا تھا، جبکہ کوئی اتنی زیادہ موٹی بھی نہیں تھی، وہ پتلی بھی نہیں تھی، اس لیے اپنی عمر سے زیادہ لگتی تھی۔ اوپر سے وہ حجاب پہنتی تھی تو ایسے لگتا تھا اپنی عمر سے 10 سال بڑی ہے۔ لیکن اب اس بزنس پارٹی میں میں اپنے دوسری بیوی کو بڑی شان سے لے جا سکتا تھا۔ لوگوں کو یہ بتانے کی ضرورت تھی کہ پہلی ہے یا دوسری۔ یہ بہت خوبصورت تھی، دبلی پتلی تھی، اسے بات کرنے کا سلیقہ بھی تھا اور ایسی پارٹیوں میں جانے کا شوق بھی۔ میں نے کہا کہ اب میں ابھی اپنی بیوی کو لے جاؤں گا کیونکہ یہاں پر میں کاروبار کرتا۔ اس کا مالک بہت ہی اچھا آدمی تھا، وہ ایسے لوگوں کو بڑی عزت دیتا جو اپنے خاندان سے محبت کرتی، یعنی کہ بیوی بچے والے لوگوں سے بڑی محبت کرتا۔ مجھے ایک ٹینڈر پاس کرنا تھا جو وہی کر سکتا تھا۔ میں اسے بتانا چاہتا تھا میری فیملی بھی ہے، میں فیملی والا آدمی ہوں، میں بھروسے کے قابل ہوں، میں کوئی چھڑا چھاڑ تو ہوں نہیں۔ اسی لیے میں نے سوچ لیا کہ میں نیلم کو ابھی اپنے ساتھ لے جاؤں گا، پر مجھے اسے اپنے ساتھ لے جانا بہت مہنگا پڑا۔ اس نے کہا اسے نیا سوٹ چاہیے، جوتے زیور نیا پرس ہے۔ خیر میں نے سارا خرچہ کر دیا کیونکہ اگر وہ سب کچھ پہنتی تو پیاری لگتی اور میری ہی عزت بنتی۔ جب میں اسے پارٹی میں لے گیا تو بہت خوش تھا، میں نے سر اٹھایا ہوا تھا، لیکن تھوڑی دیر بعد وہاں پر کچھ بہت ہی عجیب ہوا۔ مجھے ایسا لگا جیسے پارٹی میں موجود ہر شخص میرے بارے میں بات کر رہا ہے۔ پہلے مجھے لگا کہ میری بہن ہے، شاید وہ یہ بات کر رہے ہیں کہ اس کی بیوی اتنی خوبصورت ہے، لیکن جب مجھے ان کی باتوں کا موضوع پتہ چلا تو میرے سر پہ آسمان ٹوٹ پڑا، میرے قدموں تلے زمین نکل۔ میں نے ایک آدمی سے کہا کہ آپ لوگ کیا بات کریں، مجھے بتائیں۔ اس نے کہا کہ میں آپ کو کچھ بتانا چاہتا ہوں، لیکن اگر یہ آپ کی بیوی ہے تو پھر آپ اس دنیا کے سب سے زیادہ بد نصیب انسان ہیں۔ میں حیران رہ گیا، مجھے غصہ آ گیا، میں اپنی بیوی کو لے کر گھر آ گیا۔ میں نے اپنی بیوی سے پوچھا تو بتاؤ سب لوگ ہمیں اس طرح کیوں بول رہے تھے؟ میری بیوی عجیب سا رویہ اختیار کیے ہوئے تھا، نہ جانے کیا کہہ رہی تھی۔ اس نے کہا کہ پتہ نہیں یہ لوگ مجھے کیوں دیکھتے تھے، اس میں میرا کیا قصور، میں تو شاید بہت زیادہ خوبصورت لگ رہی تھی۔ میں نے کہا کہ لوگ تمہیں خوبصورت ہونے کی وجہ سے نہیں دیکھ رہے تھے، لوگ عجیب نظر سے دیکھ رہے تھے۔ میں مرد ہوں، میں معاشرے میں چلتا پھرتا ہوں، مجھے پتہ ہے کہ کون سی نظر کا کیا مطلب ہوتا ہے۔ لوگ تمہیں ایسے دیکھ رہے تھے جیسے کسی کی زبان رک گئی ہو، کیونکہ میں وہ لفظ نہیں بولنا چاہتا۔ میں اپنی بیوی سے پوچھا، اس نے مجھے جواب نہ دیا۔ اگلے دن مجھے میرے دوست نے ایسی بات بتائی، میرے قدموں تلے زمین نکلی۔ اس نے کہا یار تمہاری بیوی کوئی ایسی ویسی عورت نہیں ہے بلکہ وہ ایک مشہور طوائف ہے۔ اس سے پہلے وہ لوگوں کے گھروں میں پرائیویٹ پارٹیوں میں جاتی تھی اور پھر اس نے نہ جانے یہ کام کب چھوڑا اور وہ تمہارے آفس میں کام کرنے لگی۔ یہ بات سن کے میرے پیروں تلے زمین نکلی۔ میں نے کہا وہ ایک طوائف سے شادی کر لی میں نے؟ یہ بات میرے سارے سرکل، میرے سارے دوستوں کو یہ پتہ چل چکی تھی۔ میری بیوی ایک طوائف تھی، میں تو اپنا ساری پکڑ کے بیٹھ گیا۔ ظاہر ہے میں اسے اپنی زندگی میں کیسے رکھ سکتا تھا، لیکن جب گھر آیا تو اس نے ایسی خبر سنائی کہ حیران رہ گیا۔ اس نے کہا کہ تم باپ بننے والے ہو۔ ایک طوائف میرے بچے کی ماں بننے والی تھی، اس کے پاس میری اولاد تھی، مجھے ابھی تک میری پہلی بیوی سے اولاد نہیں تھی۔ میری پہلی بیوی ابھی بھی خاموش تھی۔ میری ماں کو یہ بات پتہ چلی، اسے بھی شاید اس کی خاموشی ہی مجھ پہ پڑی تھی۔ میں رات کو اپنی پہلی بیوی کے پاس گیا، اس کے قدموں میں بیٹھ گیا۔ میں نے کہا کہ مجھے معاف کر دو، میں نے تمہارے ساتھ بہت برا کیا۔ اللہ کہتا ہے کہ اگر تمہاری پہلی بیوی جس میں محبت کرتی ہے، اخلاق میں اچھی ہے اور اگر تمہیں نہیں پسند تم ان کے ساتھ گزارا کر لو، کیونکہ وہ تم سے محبت تو کرتی ہے نا، تمہیں اسی سے ضرور کوئی نہ کوئی فیض حاصل ہوگا۔ لیکن میں نے اس کی خوبصورتی کو دیکھا سے شادی کر لی، میں تمہیں اتنا بڑا دکھ دے دیا، تمہارا صبر مجھ پہ پڑ گیا، تمہارے صبر نے مجھے برباد کر دیا۔ وہ ایک بری عورت ہے، ایک بدنام عورت ہے اور اس کی گود میں میرا بچہ، میں کیا کروں؟ میں پریشان تھا، لیکن پھر پتہ چلا کہ وہ جھوٹ بول رہی ہے، وہ میرے بچے کی ماں بننے والی نہیں، کیونکہ اسے پتہ تھا کہ اسے
اپنی زندگی سے نکال دوں گا، اس لیے اس نے جھوٹ بولا۔ حالانکہ یہ جھوٹ جلدی سے سامنے آ جاتا، لیکن 3-4 مہینے تک تو سامنے نہیں آیا۔ ان 3-4 مہینوں میں وہ مجھ سے خرچے کرواتی رہی اور میرے گھر سے چیزیں چوری کرتی رہی۔ پھر ایک دن خود ہی بھاگی، میں نے بھی اسے طلاق دے دی اور اس کو طلاق نامہ بھجوا دیا۔ اب میں اپنی بیوی کے سامنے شرمندہ ہو چکا تھا، مجھے پتا تھا کہ وہ مجھے تانے دے گی، مجھے معاف نہیں کرے گی، کچھ بولے گی نہیں تو یہ ضرور کہے گی کہ آ گئے نا واپس اپنی اوقات پہ۔ میری بیوی نے ایسی کوئی بات نہیں، کس نے کہا کہ میں نے تہجد پڑھ کے آپ کو اللہ سے واپس مانگا، اللہ نے میری دعا قبول کر لی، اب مجھ پہ حرام ہے کہ میں آپ کو آپ کی مرضی کا تانا دوں۔ میری آنکھوں میں خوشی کے آنسو تھے۔ وہ مجھے اپنی زندگی کے اس واقعے سے یہ سبق ملا کہ محبت سے زیادہ اہم کچھ نہیں ہوتا، شکل و صورت میں کچھ نہیں رکھا۔ اگر کوئی آپ سے محبت کرتا ہے تو اس کی شکل جیسی بھی ہو آپ اس کی محبت دیکھیے۔ میری پہلی بیوی مجھ سے بہت محبت کرتی تھی، وہ دنیا کی سب سے اچھی بیوی تھی۔ اللہ نے مجھے اولاد سے بھی نواز دیا، ہماری فیملی بھی مکمل ہوگی، میں اسی کے ساتھ ہوں اور بہت خوش ہوں۔